السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ سب ساتھی خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کابل دشمن سے نجات کے لیے اور ساتھ ساتھ جادوگر جو آپ پر بار بار جادو کرتا ہے اس کو چارپائی پہ لے جانے کے لیے یعنی کہ بہت ہی زبردست اور مجرب عمل ہم نے ازمایا ہے اور مجرب ترین اعمالوں میں سے عمل کو بالکل ناجائز استعمال نہ کریں۔ ہم نے تقریباً سورۃ الفیل کا یہ تیسرا عمل یہ ساتھیوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، لیکن میں نے ہر ہی عمل میں یہ بتایا ہے کہ ناجائز استعمال نہ کرے ورنہ سخت درجات ہوگا۔ سورۃ الفیل 313 مرتبہ پڑھنا ہے اور تصور یہ کرنا ہے کہ جو بھی مجھ پر جادو کرتے یا مجھ پر پڑھائی پر پڑھائی کرتا ہے یا دشمن ہے آپ پر وار کرتے، آپ کو بار بار تنگ کرتے، وہ غرق ذلیل و خوار ہو جائے۔ اور اگر آپ یہ تصور کرے کہ اس طرح بیمار ہو جائے کہ وہ چرپائی پہ جائے تو انشاءاللہ تعالی اس مرض میں مبتلا ہو جائے گا کہ آپ بھی انشاءاللہ تعالی اس کے انجام دیکھ سکتے ہیں۔ عمل انشاءاللہ تعالی 11 دن کرنا ہے یا 21 دن۔ 21 دن کے اندر اندر اس کا رزلٹ شروع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ یہ ایک اور عمل بھی اضافہ کریں کہ 365 مرتبہ اللہم انا نجعلک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم، یہ دعا زوال کے وقت، زوال کے وقت 365 مرتبہ پڑھے۔ اور ساتھ ہر نماز میں، ہر نماز کے اندر درود شریف کے بعد 3 مرتبہ اور تصور کرے دشمن اور جادوگر کا، ٹھیک ہے؟ یہ سورۃ الفیل کا وقت جو ہے وہ 313 مرتبہ یا 101 مرتبہ۔ بہتر یہی ہے کہ آپ عصر سے لے کر مغرب تک اس کے درمیان میں یہ پڑھے۔ ہم نے یہ عمل ایسے جادوگروں پہ آزمایا ہے جو کہ اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور بہت ظالم قسم کے جادوگر جو غلط قسم طریقے سے وہ اعمال کرتے تھے، الحمدللہ اب وہ ختم ہو گئے۔ یہ عمل ہم نے بہت ہی مجرب ترین اعمالوں میں سے ہم نے بار بار آزمایا ہے اور جس کو ہم نے دیا ہے اور صحیح طریقے سے استعمال کیا انشاءاللہ تعالی اس سب کو اچھا رزلٹ مل گیا ہے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی سب ساتھی اس پر سمجھ آ گئے ہیں۔ ہمارے اعمال کی اجازت صرف اور صرف ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور عمل کو شیئر کریں۔ آپ کو خود بخود ہماری طرف سے اعمالوں کی اجازت ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔